مثاله ما روى أبو هريرة رضي الله تعالى عنه الوضوء مما مسته النار فقال له ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أرأيت لو توضأت بماء سخين أكنت تتوضأ منه فسكت وإنما رده بالقياس إذ لو كان عنده خبر لرواه. جی کل مصنف اصول شاشی نے آپ کو بتلایا تھا بھائی کہ اگر حدیث کو روایت کرنے والا صحابی غیر فقیہ ہو تو اس صورت میں قیاس کو ترجیح ہوگی حدیث پر، قیاس پر عمل کیا جائے گا اور حدیث مرفوع کو چھوڑ دیا جائے گا. مثالہ سے اس کی مثال ذکر کر رہے ہیں بھائی کہ دیکھا یہ حدیث ہے اور یہ حدیث ایسے راوی کی ہے جو غیر فقیہ ہے تو اس کو قیاس کے ذریعے رد کیا گیا بھائی. مثالہ ما روا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، مثال اس کی وہ حدیث ہے جس کو روایت کیا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے. وہ فرماتے ہیں جی یہ آگے حدیث ہے بھائی، الوضوء مما مست النار، ای الوضوء ما مست النار بھائی، وضوء ہے اس چیز سے جس کو آگ نے چھوا ہو، وضوء ہے اس چیز سے، یعنی وضوء واجب ہے اس چیز سے جس کو آگ نے چھوا ہو، یعنی ما مست النار سے مراد وہ چیز ہے جو آگ پر پکائی گئی ہو بھائی، آگ پر گرم کی گئی ہو بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اور ما مست النار سے مراد کیا ہے؟ اکل ما مست النار بھائی، کیا مراد ہے ما مست النار سے؟ اکل ما مست النار، اس کا کھانا، وہ چیز جو آگ پر پکائی گئی ہو اس کے کھانے سے وضو واجب ہے بھائی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت بھائی، مانا سمجھ میں آیا حدیث کا؟ الوضوء مما مست النار، اے الوضوء من اکل ما مست النار، وضو واجب ہے اس چیز کے کھانے سے جس کو آگ نے چھوا ہو، یعنی جو آگ پر پکائی گئی ہو یا گرم کی گئی ہو. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ حدیث روایت کی بھائی، سمجھ میں آیا؟ اس امت کے عظیم محدث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث میں کیا فرماتے ہیں؟ وضو کرنا واجب ہے ایسی چیز کے کھانے سے جس کو آگ پر پکایا گیا ہو، یعنی انسان کوئی ایسی چیز کھا لے جسے آگ پر پکایا گیا ہو یا آگ پر گرم کیا گیا ہو تو کیا کرنا پڑے گا؟ وضو کرنا پڑے گا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بھی وہاں پر موجود تھے مولانا بھائی. فقال له ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، دونوں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے ان سے فرمایا، ارائیتا، ارائیتا کا معنی ہے مجھے بتلائیے، مجھے بتلائیے، ارائیتا مجھے بتلائیے، مجھے خبر دیجئے، لو توضأت بماء سخین، اگر آپ وضو کریں گرم پانی سے. سخین کس کو کہتے ہیں؟ گرم بھائی. مسخن ہیٹر کو کہتے ہیں بھائی، مسخن عربی میں ہیٹر کو کہتے ہیں. کہ اے ابو ہریرہ مجھے بتلائیے، اگر آپ وضو کریں گرم پانی سے، اکنت تتوضا منہ، پھر کیا آپ اس سے وضو کریں گے؟ کیا آپ اس سے کیا کریں گے؟ آپ نے کہا کہ وہ چیز جسے آگ نے چھوا ہو اس سے وضو کرنا واجب ہے بھائی، تو اگر آپ گرم پانی سے وضو کر لیں تو گرم پانی بھی تو آگ اس نے اس کو چھوا ہے، آگ پر اس کو گرم کیا گیا ہے، تو کیا اس سے بھی پھر وضو واجب ہوگا؟ دوبارہ بعد میں پھر وضو کرنا پڑے گا بھائی. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ فسکت، تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ خاموش ہو گئے. وانما ردہ بالقیاس،
اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حدیث کو قیاس کے ذریعے رد فرمایا بھائی، اذ لو کان عندہ خبر، اس لیے کہ اگر ان کے پاس کوئی حدیث ہوتی لرواہ تو وہ کیا کرتے، اس کو بیان روایت کرتے. تو دیکھا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے حدیث روایت کی کہ وضو واجب ہے اس چیز سے جس کو آگ نے، جو آگ پر گرم کی گئی ہو. تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ مجھے یہ بتلائیے کہ اگر آپ گرم پانی سے وضو کر لیں تو وہ بھی تو آگ پر گرم کیا گیا ہے، تو کیا پھر دوبارہ اس سے وضو کرنا پڑے گا بھائی؟ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو گئے. اور تو دیکھا کہتے ہیں یہ دلیل ہے، مصنف فرما رہے ہیں کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا قیاس کے ذریعے کس کو رد فرما دیا، حدیث کو رد فرما دیا بھائی، حدیث. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ حضور علیہ السلام کے الفاظ نقل کر رہے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے، حضور نے فرمایا ہے یہ بھائی کہ وضو ہے اس چیز سے جس کو آگ نے چھوا ہو، جس کو آگ لگی ہو بھائی. جی تو مصنف صاحب کتاب صاحب اصول الشاشی کیا فرماتے ہیں بھائی کہ احناف نے بھائی اس کتاب اس حدیث کو اور اس حدیث پر احناف کا بھی عمل نہیں ہے. بطور مثال ذکر کر رہے ہیں نا بھائی، حضرت عباس نے بھی رد کیا ہے، احناف کا بھی اس پر عمل نہیں ہے. تو جی اس حدیث کے پر عمل نہ کرنے کی کئی وجوہ ہیں. لکھیے مولانا، لکھ دیجئے یہ تقریر بھائی. اس حدیث کو رد کرنے کی یہ وجہ نہیں کہ یہ خلاف القیاس ہے، اس حدیث کو رد کرنے کی یہ وجہ نہیں کہ یہ خلاف القیاس ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ عند الاحناف کیا مسئلہ ہے ہمارے نزدیک بھائی؟ کوئی آپ نے پڑھا ہے مسئلہ کہ آگ پر گرم کی ہوئی چیز یا پکائی ہوئی چیز کھا لو تو دوبارہ وضو کرنا پڑے گا؟ کہیں پڑھا ہے؟ سمجھ میں آیا؟ احناف کا یہ مذہب نہیں، عند الاحناف وضو نہیں کیا جائے گا بھائی. اور اس حدیث کے بہت سے جوابات ہیں مولانا، اس حدیث کے بہت سے جوابات ہیں، اس پر عمل نہ کرنے کی بہت سی وجوہ ہیں بھائی. ایک دو وجوہ آپ کو لکھوا دیتا ہوں بھائی، ورنہ بہت سے وجوہ ہیں مانا. تو یہ بہت سی وہ اس حدیث کو رد کرنے کی ترک کرنے کی بہت سی وجوہ ہیں مولانا. وجہ اول صدر اول میں صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کے مابین اختلاف تھا. صدر اول میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے مابین اختلاف تھا کہ ما مست النار ناقض وضو ہے یا نہیں، کہ ما مست النار کہ ما مست النار ناقض وضو ہے یا نہیں. ناقض کا معنی توڑنے والی، یعنی ما مست النار کا کھانا وضو کو توڑتا ہے یا نہیں توڑتا. معنی سمجھ میں آ رہا ہے کلام کا بھائی؟ تو صدر اول میں صحابہ کے مابین اختلاف تھا کہ ما مست النار ناقض وضو ہے یا نہیں.
دونوں طرح کے اقوال تھے، دونوں طرح کے اقوال تھے۔ پھر بعد میں اجماع ہوا، پھر بعد میں صحابہ کا اجماع ہوا کہ ما مست النار غیر ناقض ہے، کہ ما مست النار، کہ ما مست النار غیر ناقض ہے۔ اور احادیث وضو، اور احادیث وضو از، اور احادیث وضو از ما مست النار منسوخ ہیں۔ منسوخ ہیں دیگر بہت سی احادیث سے، دیگر بہت سی احادیث سے۔ جن میں ترک وضو، جن میں ترک وضو مما مست النار کی تصریح ہے، جن میں ترک وضو مما مست النار کی تصریح ہے، تصریح صاد کے ساتھ آئے گا اور آخر میں ہا آئے گی، ہا بھائی، مثال کے طور پر حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، مثال کے طور پر حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کان آخر الامرین، کان آخر الامرین من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترک الوضوء، ترک الوضوء، ترک الوضوء مما غیرت النار، غیر، غیرت النار، غیر بھائی، غیر تانیس والی آ جائے گی، مما غیرت النار، رواہ ابو داود، رواہ ابو داود۔ سمجھ میں آیا بھائی، حدیث کا معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی کہ حضور علیہ السلام کا آخری معاملہ کیسا تھا؟ ترک وضو تھا مما غیرت النار بھائی، کیسے بھائی؟ مما غیرا کا معنی بدلنا، بدلنا بھائی، بدلنا، یعنی وہی مراد ہے جس کو آگ نے بدلا ہو، جس کو آگ نے، مما غیرت النار کا کیا معنی ہے؟ جس کو آگ نے بدلا ہو، یعنی جو چیز آگ پر پکی ہو، آگ پر کوئی چیز پکائی جائے تو اس کی بھائی بدل جاتی ہے بھائی، پک جاتی ہے بھائی،
تو وہ چیز جس کو آگ نے بدلا ہو، جو آگ پر پکائی گئی ہو، اس کے سلسلے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری معاملہ کیا تھا؟ ترک وضو تھا، وضو، پھر اس سے وضو نہیں فرمایا کرتے. وجہ ثانی، وجہ ثانی امام نووی رحمہ اللہ لکھتے ہیں، امام نووی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ چاروں خلفائے راشدین، کہ چاروں خلفائے راشدین ما مست النار کے غیر ناقص ہونے پر متفق ہیں، ما مست النار کے غیر ناقص ہونے پر متفق ہیں. وجہ ثالث اس حدیث میں وضو سے مراد، اس حدیث میں وضو سے مراد وضوء لغوی ہے، وضوء لغوی ہے، یعنی ہاتھ منہ دھونا، یعنی ہاتھ منہ دھونا. اور لفظ وضوء اس معنی میں احادیث میں کثیر الاستعمال ہے، اور لفظ وضو اس معنی میں، اور لفظ وضو اس معنی میں احادیث میں کثیر الاستعمال ہے، احادیث میں کثیر الاستعمال ہے. جی لکھ لیا آپ نے بھائی، تو یہ آپ بحث دیکھا بھائی، حدیث میں کیا آیا بھائی؟ الوضوء مما مست النار، بھائی جس چیز کو آگ پر پکایا گیا ہو اس کے کھانے سے وضو کرنا پڑے گا بھائی. اور اس وضو کو مولانا قیاس کی وجہ سے ترک نہیں کیا گیا جیسا کہ مصنف نے ذکر کیا کتاب کے اندر، بلکہ اس کو کس وجہ سے ترک کیا گیا ہے اس پر عمل کو؟ جی کیونکہ جی صحابہ کا اجماع ہوا ہے اس پر بھائی. ابتدا میں صحابہ میں بھی اختلاف تھا، کچھ صحابہ اس سے وضو کے قائل تھے کہ یہ ناقض وضو ہے، وضو کرنا پڑے گا، اور کچھ اس کے قائل نہیں تھے، لیکن بعد میں سب سا تمام صحابہ متفق ہوئے بھائی، ان کا اجماع ہوا کہ ما مست النار غیر ناقض ہے، اس سے وضو نہیں ٹوٹتا بھائی. بہت سی احادیث ہیں مولانا، یہ ایک میں نے بطور مثال کے آپ کو لکھوا دی کہ کان آخر الامرین من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترک الوضوء مما غیرت النار، بھائی ترک وضو تھا آخری عمل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ما مست النار سے بھائی. چاروں خلفاء راشدین مولانا متفق ہیں اس بات پر کہ ترک ما مست النار ناقض نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ نیز مولانا تیسری وجہ جو میں نے آپ کو لکھوائی بھائی کہ حدیث میں آیا الوضوء بھائی، تو اس وضو سے وضوء اصطلاحی نہیں مراد جو ہم کرتے ہیں بھائی نماز کے لیے جو وضو ہے بھائی، بلکہ اس سے وضوء لغوی مراد ہے، یعنی ہاتھ منہ دھونا بس، یعنی ایسی کوئی چیز کھا لو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے، کیا کرتے تھے؟ ہاتھ منہ دھو لیتے بھائی.
جیسے کھانے وغیرہ کے بعد انسان کیا کر لیتا ہے، ہاتھ دھو لیتا ہے، کلی کر لیتا ہے بس، تو اس سے مراد وضوء لغوی ہے، ہاتھ منہ دھونا. اور اس معنی میں حدیث میں یہ لفظ بہت کثرت سے آیا ہے، یہ نہیں کہ کم آیا ہے، سمجھ میں آیا. کئی صحابہ کی روایات میں آتا ہے کہ یہ وضو سے آپ کی کیا مراد ہے، وہ فرماتے ہیں ہاتھ منہ دھونا مراد ہے بس، اس کو ہم وضو کہتے تھے بھائی، اس کو بھی کیا کہتے تھے، وضو کہتے تھے. تو یہ حدیث اس وجہ سے نہیں متروک مولانا اس کو کہ یہ قیاس کے خلاف ہے. مولانا قیاس کیا چیز ہے کہ قیاس کے ذریعے حدیث کو رد کیا جائے، بلکہ اس کی دیگر وجوہ ہیں. دو تین وجہ میں نے آپ کو لکھوائی ہیں، بہت ہی وجوہ علماء ذکر کرتے ہیں بھائی. جی لکھیے بھائی سوال. سوال حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے ابن عباس یہاں رضی اللہ تعالی، بھئی یہ ویسے بتلا رہا ہوں ایک بات بھئی، رضی اللہ تعالی عنہما کہیں گے بھئی، سمجھ میں آیا؟ کیوں عنہما تثنیہ کیوں لے کر کی کیوں ضمیر لائیں گے بھئی، اللہ ان دونوں سے راضی ہو جائے بھئی. ابن ایک بیٹے ہیں اور ایک حضرت ابن عباس، خود ان کا بھی ذکر گویا آ گیا، اور ابن عباس بیٹے کا بھی ذکر آ گیا، تو دو ہوئے تو رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہیں گے. جی حضرت ابن عباس رضی اللہ، لکھیے بھائی، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے حدیث مرفوع کے مقابلے میں اپنی رائے کیوں پیش کی؟ نے حدیث مرفوع کے مقابلے میں اپنی رائے کیوں پیش کی؟ بظاہر یہ بے ادبی ہے، بظاہر یہ بے ادبی ہے. جواب اول حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا حدیث مرفوع کے مقابلہ میں، حدیث مرفوع کے مقابلہ میں اپنی رائے پیش کرنے کا یہ مطلب نہیں، کا حدیث مرفوع کے مقابلہ میں اپنی رائے پیش کرنے کا یہ مطلب نہیں کہ وہ اپنی رائے کو حدیث پر ترجیح دے رہے ہیں، کہ وہ اپنی رائے کو حدیث پر ترجیح دے رہے ہیں. بلکہ ان کا یہ سوال ایک طالب علم کے سوال کی طرح تھا، یعنی بات کو سمجھنے کے لیے انہوں نے سوال کیا، کیونکہ ممکن ہے یہ حدیث انہوں نے پہلے نہ سنی ہو،
تو بات کو سمجھنے کے لیے سوال کیا، تو بات کو سمجھنے کے لیے سوال کیا، اور اسی وجہ سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں ڈانٹ دیا اس روایت میں تو نہیں مگر اس حدیث کی دیگر روایات میں مذکور ہے، کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب حضرت ابن عباس کی یہ بات سنی کہ جب انہوں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی یہ بات سنی تو انہیں ڈانٹتے ہوئے فرمایا کہ اے بھتیجے جب تو کوئی حدیث سنے تو اس کے لیے کوئی مثال نہ بیان کیا کر تو اس کے لیے کوئی مثال نہ بیان کیا کر سمجھ میں آیا بھائی دیگر روایات میں احادیث کی کیا مذکور ہے؟ حضرت ابن صاحب کتاب نے تو لکھا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو گئے، بھائی دیگر روایات میں ذکر آتا ہے نہیں بھائی خاموش نہیں ہوئے تھے بلکہ انہوں نے ڈانٹا تھا باقاعدہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور فرمائے بھائی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹے تھے بھائی، انہیں ڈانٹا اور کیا فرمایا، اے بھتیجے جب تو کوئی حدیث سنا کرے تو اس کے لیے کوئی مثال نہ بیان کیا کر بھائی، تو حضرت جی لکھیے بھائی، تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس لیے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کو ڈانٹا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس لیے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کو ڈانٹا کہ انہوں نے غلط مثال ذکر کی تھی
کہ حدیث میں غلط مثال اس لیے کہ حدیث میں عقل ما مست النار کا ذکر ہے، عقل ما مرت النار، عقل ما مست النار کا ذکر ہے، عقل کھانا بھائی چھوٹے کاف کے ساتھ ہے کھانا، کہ حدیث میں عقل ما مست النار کا ذکر ہے، اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا سوال، اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا سوال استعمال ما مست النار کے بارے میں تھا، اور حضرت کیا لکھا بھائی، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا سوال استعمال ما مست النار کے بارے میں تھا، جی بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو جو یہ سوال پیدا ہوا کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث مرفوع کے مقابلے میں اپنی رائے کیوں پیش کی، بھئی یہ تو بے ادبی کی بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آ جائے اور اس کے مقابلے میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما جیسے جلیل القدر صحابی کیا کریں، اپنی رائے پیش کریں. پہلا جواب میں نے لکھوایا ہے بھائی کہ حضرت ابن عباس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ وہ حدیث کے مقابلے میں اپنی رائے پیش کریں، بلکہ ان کا کیا مقصد تھا، ایک طالب علم کی طرح ایک سوال کیا بھائی، ایک بات ان کو سمجھ میں نہیں آئی تو سوال کیا طالب علم کی طرح بھائی، ہو سکتا ہے انہوں نے یہ حدیث پہلے نہ سنی ہو، پہلی دفعہ سنی تو فوراً ذہن میں ایک سوال پیدا ہوا، جیسے طالب علم کے ذہن میں کوئی بات سن کر سوال پیدا ہوتا ہے اور وہ اس میں استاد سے سوال کر لیتا ہے کہ یہ بات کس طرح ہوگی، تو انہوں نے بھی سوال کیا، اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر ڈانٹا بھی آگے بھائی، جب حدیث سنو اے بھتیجے تو اس کے لیے کوئی مثال نہ بیان کیا کرو بھائی، اور ڈانٹا اس لیے کہ انہوں نے غلط مثال ذکر کی تھی، وہ ذکر کر رہے تھے حدیث میں عقل ما مست النار کا، کوئی ایسی چیز کھا لو جو آگ پر پکائی گئی ہو تو پھر کیا کرنا پڑے گا، وضو کرنا پڑے گا، اور یہ کیا کہہ رہے تھے استعمال ما مست النار، یہ وضو کی بات کر رہے تھے، گرم پانی سے اگر وضو کر لو تو گرم پانی سے وضو کیا کھایا تھے پیا تو نہیں اس کو نا بھائی، اور وہ تو کس چیز کی ذکر کر رہے تھے، کھانے پینے کا ذکر کر رہے تھے، اور یہ استعمال کے بارے میں انہوں نے سوال کر لیا، اعتراض سمجھ میں آیا بھائی، تو مثال درست نہیں تھی بھائی اس لیے ڈانٹا بھی. جواب ثانی بھائی، جواب ثانی، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا مقصد، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا مقصد حدیث مرفوع کے مقابلے میں، حدیث مرفوع کے مقابلہ میں اپنی رائے پیش کرنا نہیں تھا، حدیث مرفوع کے مقابلہ میں اپنی رائے پیش کرنا نہیں تھا، بلکہ ان کا مقصد، بلکہ ان کا مقصد فہم ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، فہم ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ پر اعتراض کرنا تھا، بلکہ فہم ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ پر اعتراض کرنا تھا کہ اے ابو ہریرہ، کہ اے ابو ہریرہ یہ حدیث تو منسوخ ہو چکی،
یہ حدیث تو منسوخ ہو چکی، پھر آپ اسے غیر منسوخ ذکر کر رہے ہیں؟ یہ حدیث تو منسوخ ہو چکی، پھر آپ اسے غیر منسوخ ذکر کر رہے ہیں؟ جواب ثالث، جواب ثالث، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا مقصد، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا مقصد فہم ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ پر اعتراض کرنا تھا، فہم ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ پر اعتراض کرنا تھا، کہ اے ابو ہریرہ، کہ اے ابو ہریرہ، حدیث میں تو وضو سے مراد، کہ حدیث میں تو وضو سے مراد، کہ حدیث میں تو وضو سے مراد وضو لغوی ہے، وضو لغوی ہے، اور آپ اس سے وضو اصطلاحی مراد لے رہے ہیں، اور آپ اس سے وضو اصطلاحی مراد لے رہے ہیں، جو کہ درست نہیں، جو کہ درست نہیں، جی بحث ختم ہوئی مولانا۔ دوسرا اور تیسرا جواب سمجھ میں آیا بھائی؟ دوسرے جواب کے مقصد حدیث کے مقابلے میں اپنی رائے پیش کرنا نہیں تھا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ اعتراض کرنا تھا، حدیث کے مقابلہ نہیں تھا مقصد، بلکہ اعتراض کس پہ تھا؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ، کہ آپ تو اس حدیث کو غیر منسوخ ذکر کر رہے ہیں، حالانکہ یہ حدیث تو کیا ہے؟ منسوخ ہو چکی ہے بھائی، آیا نہیں بھائی کافی روایتوں میں کان آخر الامرین، حضور کا آخری معاملہ کیسا تھا؟ ترک وضو والا تھا، تو یہ حدیث تو منسوخ ہو چکی ہے آپ کو، اور آپ اسے کس طرح ذکر کر رہے ہیں؟ غیر منسوخ ذکر کر رہے ہیں۔ اور تیسرا جواب بھی یہی کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر مقصد تھا اعتراض کرنا، کہ آپ سے اس سے وضو جو ذکر ہوا حدیث میں اس سے کون سا وضو مراد ہے؟ وضو لغوی، ہاتھ منہ دھونا مراد ہے، کلی کرنا وغیرہ، اور آپ اس سے کیا مراد لے رہے ہیں؟ وضو اصطلاحی، جو کہ درست نہیں بھائی۔ بحث سمجھ میں آئی بھائی؟ دیکھیے بھائی کتاب بھائی دوبارہ بھائی، مثاله ما روى ابو هريرة رضي الله تعالى عنه الوضوء مما مست في النار، مثال اس کی وہ حدیث ہے جو روایت کیا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے، کہ وضو واجب ہے اس چیز کے کھانے سے جو آگ پر پکائی گئی ہو۔ فقال له ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، تو ان سے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمانے لگے، ارأیت، کہ آپ مجھے بتلائیے، لو توضأت بماء سخین اکنت تتوضأ منہ، کیا اگر آپ گرم پانی سے وضو کر لیں تو پھر آپ اس سے وضو کریں گے، پھر کیا کریں گے؟ اس کی وجہ سے پھر دوبارہ دوسرے ٹھنڈے پانی سے وضو کریں گے۔ فسکت، تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو گئے۔ وَإِنَّمَا رَدَّهُ بِالْقِيَاسِ اِذْ لَوْ كَانَ عِنْدَهُ خَبَرُ اللَّهِ رَوَاهُ، اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے قیاس کے ذریعے حدیث کو رد فرمایا، اس لیے کہ اگر ان کے پاس کوئی حدیث ہوتی تو اس کو روایت کرتے۔ وعلی هذا ترک اصحابنا روایت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فی مسئلۃ المصرات بالقیاس،
اور اسی بنا پر بھائی، کس بنا پر؟ وہ جو اوپر ضابطہ ذکر ہوا تھا ہمارا نا، کہ اگر راوی غیر فقیہ ہو تو پھر کس کو ترجیح دی جائے گی؟ قیاس کو. اسی قانون کی بنا پر ترک اصحابنا، ترک کیا ہے ہمارے فقہاء کرام نے روایت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث کو، فی مسئلت المصرات، کس میں؟ مسئلہ مصرات میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت کو ترک کیا ہے. بالقیاسی بھائی، کس کے ساتھ؟ قیاس کے ساتھ بھائی، قیاس کے ساتھ. جی یہ بڑا طویل مسئلہ ہے، لکھیے مولانا. مسئلہ مصرات، مسئلہ مصرات، جب حدیث کا راوی صحابی غیر فقیہ ہو، جب حدیث کا راوی صحابی غیر فقیہ ہو تو قیاس کو ترجیح ہوگی، تو قیاس کو ترجیح ہوگی. اسی قانون کی بنا پر ترک کیا ہے، اسی قانون کی بنا پر ترک کیا ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے روایت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو، روایت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مسئلہ مصرات میں، مسئلہ مصرات میں مصرات الگ سطر لکھئے بھائی، مصرات ماخوذ ہے، مصرات ماخوذ ہے تصریہ سے، مصرات ماخوذ ہے تصریہ سے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تصریہ مصدر ہے بھائی، سرا یسری تصریہ تن بھائی، تو مصرات ماخوذ ہے تصریہ سے. تصریہ کا معنی ہے پانی کے لیے بند باندھنا، تصریہ کا معنی ہے پانی کے لیے بند باندھنا. نیز اس کا معنی ہے پانی جمع کرنا، نیز اس کا معنی ہے پانی جمع کرنا. یہاں مصرات سے وہ دودھ والا جانور مراد ہے، یہاں مصرات سے وہ دودھ والا جانور مراد ہے. کہ دھوکہ و فریب کے لیے،
اس کے تھنوں میں کے دھوکہ و فریب کے لیے اس کے تھنوں میں کئی دنوں کا دودھ جمع کر کے رکھا جائے، کئی دنوں کا دودھ جمع کر کے رکھا جائے، تاکہ منڈی میں زیادہ قیمت پر بک سکے، تاکہ منڈی میں زیادہ قیمت پر بک سکے، گاہک کو دھوکہ لگ جائے، گاہک کو دھوکہ لگ جائے کہ بہت دودھ والا جانور ہے، کہ بہت دودھ والا جانور ہے، جب اس قسم کا جانور کوئی خرید لے، جب اس قسم کا جانور کوئی خرید لے جب اس قسم کا جانور کوئی خرید لے اور گھر جا کر دھوکے کا پتہ چلے اور گھر جا کر دھوکے کا پتہ چلے اور گھر جا کر دھوکے کا پتہ چلے تو حدیث حاضہ میں ہے، تو حدیث حاضہ میں ہے کہ وہ شخص ایسا جانور واپس کر سکتا ہے، تو حدیث حاضر میں ہے کہ وہ شخص ایسا جانور واپس کر سکتا ہے لیکن ساتھ ایک سا، لیکن ساتھ ایک سا فات کے ساتھ ہے اور عین ہے بھائی، لیکن ساتھ ایک سا یعنی 3.5 سیر کھجور دے، یعنی 3.5 سیر کھجور دے، اس دودھ کے بدلے میں، اس دودھ کے بدلے میں جو اس نے استعمال کیا ہے، اس دودھ کے بدلے میں جو اس نے استعمال کیا ہے حدیث یہ ہے، حدیث یہ ہے عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تصر الابل والغنم، صاد کے ساتھ بھائی، لا تصر واو کے ساتھ الف بھی لکھیں بھائی جمع کی علامت، لا تصر الابل والغنم، الابل والغنم فمن ابتاعها، فمن ابتاعها بعد ذلك، بعد ذلك
فہوا بخیر، فہوا بخیر، فہوا بخیر. النظرین وا کے ساتھ، النظرین نظر نہیں ہوتی بھائی، نظر لفظ. النظرین فہوا بخیر النظرین، فہوا بخیر النظرین. بعد ان یحلبها، بعد ان یحلبها، جی یہ حاشیے میں بھی آپ کی کتاب میں بھائی دیکھیے، حاشیہ نمبر ایک میں ہے بھائی. جی لکھتے جائیے بھائی، میں لکھوا رہا ہوں بھائی، کوئی لفظ نہ آئے تو وہاں بھی دیکھ سکتے ہیں. جی کیا لکھا؟ لا تصر الابل والغنم فمن ابتاعها بعد ذلك فهو بخير النظرين بعد ان يحلبها، بعد ان يحلبها ان رضيها ضاد کے ساتھ بھائی. جی ان رضيها ضاد کے ساتھ امسا کہا، امسا کہا. امسا کہا. وَإِن سَخِطَهَا، وَإِن سَخِطَهَا سِين خَا طَا، سِين خَا طَا. وَإِن سَخِطَهَا رَدَّهَا، رَدَّهَا. وَصَاعًا مِنْ تَمَر، وَصَاعًا مِنْ تَمَر. وَصَاعًا مِنْ تَمَر بھائی لکھ لیا بھائی. جی حدیث پر اعراب وغیرہ بھی لگا لیا آپ نے. لا تصر الابل والغنم فمن ابتاعها بعد ذلك فهو بخير النظرين بعد ان يحلبها ان رضيها امسكها وان سخطها ردها وصاعا من تمر. یعنی تم اونٹنی یا بھیڑ بکری کے تھنوں میں، یعنی ترجمہ لکھوا رہا ہوں حدیث کا بھائی، یعنی تم اونٹنی یا بھیڑ بکری کے تھنوں میں، یعنی تم اونٹنی یا بھیڑ بکری کے تھنوں میں دودھ مت روکو، یعنی تم اونٹنی یا بھیڑ بکری کے تھنوں میں دودھ مت روکو. پس جس شخص نے، پس جس شخص نے ایسی اونٹنی یا بھیڑ بکری کو خریدا، پس جس شخص نے ایسی اونٹنی یا بھیڑ بکری کو خریدا جس کے تھنوں میں دودھ جمع کیا گیا تھا، جس کے تھنوں میں، جس کے تھنوں میں دودھ جمع کیا گیا تھا، تو اس کو دودھ نکالنے کے بعد، تو اس کو دودھ نکالنے کے بعد دو باتوں میں سے، دو باتوں میں سے
دو باتوں میں سے زیادہ بہتر بات کا اختیار ہوگا، زیادہ بہتر بات کا اختیار ہوگا۔ اگر اس خریدنے والے کو وہ اونٹنی یا بھیڑ بکری پسند ہے تو اس کو اپنے پاس روک لے۔ اگر اس خریدنے والے کو وہ اونٹنی یا بھیڑ بکری پسند ہے تو اس کو اپنے پاس روک لے اور اگر اس کو پسند نہیں تو وہ اسے واپس کر دے اور ساتھ ایک سا کھجور بھی دے دے جی ترجمہ ختم ہوا حدیث کا، سمجھ میں ہے حدیث؟ دیکھو بھائی، لا تصر الابل والغنم، ابل اونٹ بھائی، غنم بھیڑ بکری کو کہتے ہیں، مارانا دونوں پر بولا جاتا ہے، تم دودھ مت روکو اونٹنی میں، والغنم بھیڑ بکری کے تھنوں میں۔ فمانی بتا پس جس شخص نے خریدا اس کو، یعنی ایسا ابل یا ایسے غنم جس نے کیا کیا گیا تھا، تفریہ کیا گیا تھا، بعد ذالک، یعنی اس تفریہ کے بعد اس کو خریدا، فہو بخیر النظرین، تو اس کو دو باتوں میں سے زیادہ بہتر کا اختیار ہوگا، بعد ان یحلبہا، بعد اس کے کہ اس نے اس کا دودھ نکالا، اس کا دودھ نکالنے کے بعد اس کو دو باتوں میں سے زیادہ بہتر بات کا اختیار ہوگا، ان رضیہا امسکہا، اگر اس کو وہ اس سے راضی ہے، یعنی اس کو وہ چیز پسند، وہ جانور پسند ہے، امسکہا تو اس کو روک لے، وان سخطہا اور اگر اس کو پسند نہیں، ردہا تو اس جانور کو کیا کر دے، واپس کر دے، وصاع من تمر، اور کیا واپس کر دے، ایک صاع تمر میں سے بھی، تمر میں سے ایک صاع بھی واپس کر دے۔ جی لکھئے بھائی، الگ سطر لکھئے بھائی، ایمہ سلاسہ یعنی امام شافعی رحمہ اللہ، امام احمد رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ، اور احناف میں سے امام ابو یوسف رحمہ اللہ، کا یہی مذہب ہے کہ مسرات جانور واپس کیا جا سکتا ہے اور ساتھ ایک سا تمر دینے پڑیں گے
وہ حدیث حاضر کے ظاہر پر عمل کرتے ہیں. وہ حدیث حاضر کے ظاہر پر عمل کرتے ہیں. الگ سطر. جبکہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مشتری مسررات جانور واپس نہیں کر سکتا، البتہ وہ رجوع بنقصان کرے گا. یعنی مشتری کا جتنا نقصان ہوا ہے اتنے پیسے بائع سے واپس لے لے گا بائع بیچنے والا بھائی اتنے پیسے بیچنے والے سے واپس لے لے گا. مثلاً اس قسم کی بھینس گائے لکھ لو مثلاً اس قسم کی گائے اس نے مثلاً اس قسم کی گائے اس نے 25,000 میں خریدی اور گھر آ کر پتا چلا کہ یہ تو کم دودھ دیتی ہے اور اس قسم کی گائے کی قیمت تو 15,000 ہوتی ہے تو 10,000 کا جو نقصان ہوا ہے وہ مشتری بائے سے واپس لے لے گا تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اس حدیث کے ظاہر پر عمل نہیں کرتے الگ سطر لکھئے بھائی. صاحب اصول شاشی فرماتے ہیں
صاحب اصول شاشی فرماتے ہیں کہ امام صاحب نے اس حدیث پر عمل اس لیے ترک فرمایا کہ یہ روایت غیر فقیہ صحابی کی ہے صاحب اصول شاشی فرماتے ہیں کہ امام صاحب نے اس حدیث پر عمل اس لیے ترک فرمایا کہ یہ روایت غیر فقیہ صحابی کی ہے اور قیاس کے خلاف ہے اور غیر فقیہ صحابی کی روایت خلاف قیاس ہو تو قیاس کو ترجیح ہوتی ہے حدیث پر یہ حدیث خلاف قیاس کس طرح ہے یہ سمجھنے سے پہلے ایک تمہید سمجھ لیجئے تمہید یاد رکھیں چیزیں دو قسم پر ہیں مثلیات اور ذوات القیم مثلیات تا کے ساتھ ہے بھئی ذوات القیم زال ہے شروع میں زال اور قیم کے اندر قاف دو نقطوں والا ہے بھئی مثلیات اور ذوات القیم مثلیات وہ ہیں جن کا مثل ممکن ہو جیسے مکیلات موزونات وغیرہ مکیلات ماپی جانے والی چیزیں بھئی جو جیسے گندم ہے بھئی ماپ کر بیچی جاتی ہے بھئی دودھ ہے مولانا اس کو کیا کیا جاتا ہے ماپ کر بیچا جاتا ہے بھئی یہ مکیلی چیز ہے اور موزونی جن چیزوں کا وزن کر کے بیچا جائے جیسے کیا ہے چینی ہے وغیرہ بھئی اور دوسری ذوات القیم جن کا مثل نہ ہو
جیسے بکری بیل وغیرہ، جیسے بکری بیل وغیرہ، چلیے مولانا بس بھائی، هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام.